यहां से 4 मिनट और आते तौर पर आपकी अदालत में पेश करता हूं अल्लाह का मेरे खास वादा फरमाए सुनिए अल्लाह पेश करता हूं वादा फरमाए कि राह पर रहे तो महा कह गया सुभान अल्लाह कि राह पर रहे تمام اسٹیج کی خصوصی توجہ تمام شعرا اکرام علماء اکرام کی خصوصی توجہ کے ساتھ ارشد حاضر کرتا ہوں دادا فرمانے کہ میں نے کہا میں نبی جب لیا میں نے نام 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 نبی جب لیا درد دل درد دل کی دوا کر گیا درد دل کی دوا کر گیا آپ جان پر شفا کر گیا بن گیا آپ جان پر شفا کر گیا سبحان اللہ کیا کہنا بھائی واہ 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 بہت شکریہ سبحان اللہ بہت شکریہ واہ واہ سرفراز صاحب آپ کی بھی محبتیں چاہتا ہوں پیش کرتا ہوں میرے بھائی کرم عبدالعلیم صاحب حیدرآباد سے آج اسٹیج پہ جلوہ فروغ ہے ان کی خصوصی توجہ پیش کرتا ہوں ملادا فرمائے پیش کرتا ہوں ملادا فرمائے سنگ بھی آئینہ ہو گیا جمیل بھائی سے سنیے کہ مارا مارا پانی پہ جس دم اسا مارا پانی پہ جس دم اسا مارا پانی پہ جس دم اسا شفا کر گیا